आजकल आफ्ताब पहले तो हर एक के साथ तस्वीरें बनवा लिया करती थी, फिर एक उनके अंदर तब्दीली आई, उन्होंने कहा मैं मर्दों के साथ तस्वीरें नहीं बनाऊंगी। क्या ये बात दुरुस्त है और ये तब्दीली क्यों आई और क्या हुआ? नहीं, अभी भी मैं ऐसे लड़कों के साथ तस्वीरें बनाती हूँ, लेकिन मुझे जो लगता है मुझसे छोटे हैं उनके साथ। अपने जो एज के हैं या अपने से बड़ों के साथ नहीं बनवाते? नहीं ऐसा बिल्कुल नहीं। मैं इसकी बात ये आपको बता देता हूँ, मैं भी ये खुलकर ना मैंने पूछा ही आप कमल मैं उसका साया, मैं उसके सवाल का जवाब उसका शोहर। हाँ, अब आपको पता चल गया कौन मसूम सिर्फ है। ना मैं कहते हैं कि अल्लाह ताला ने ना औरतों को बहुत ज्यादा ये सिफत दी हुई है कि वो किसी मर्द की आंख से अंदाजा लगा लेती हैं कि ये किस तरह देख रहा है, किस तरह से चलेगा या किस तरह से मेरे साथ बात करेगा। और ये जरूरी नहीं कि ये वो औरतें हैं जो सोशलाइज है, ये हमारी घर की माँ को भी आइडिया हो जाता है कि ए बंदे दी नजर नहीं सही, हमारी माँ को भी आइडिया हो जाता है। आप क्या जब कोई कहता है तो आप उसकी नजर नहीं ऐसे नहीं होता। कमल सिर्फ देख रही होती है, जब भी ये चाहे ना किसी भी जगह, तो ये सिर्फ देख रही होती है, ये पिक्चर खिंचवाती है लड़कों के साथ भी, बट ये देख रही होती है कि ये इसका अंदाज या इसकी मुझे देखने में नजर किस तरह की, ये फैन है या मामला कुछ और क्या चीज है, उसके मुताबिक ना वैसे लोगों के साथ बनवा लेती हैं जी, लेकिन अगर कोई अदब के साथ आए और आपको लगे कि ठीक है, देखें हम टिकटॉकर हैं, हम यूट्यूबर हैं, हम जो भी हैं, ठीक है, अगर आपको हम पसंद है तो प्लीज जी करके बोलें, अगर आपको हम नहीं पसंद तो भाई गाली देके तुम अपने भी गुनाह बढ़ा रहे हो, कभी ऐसा हमें भी हर्ट कर रहे हो। क्या आप लोग गए, आपके आसपास से कोई फैन या फैन नहीं जानने वाला? अभी परसों की बात है कि हम लोग मॉल में थे और आप बताएं, कमल को पता है बिकॉज़ मैं बिल करवा रही थी, मैं बिल करवा रहा था। सुनाने देना वाकया, आप मासूम नहीं है, मुझे पता चल गया। हाँ नहीं यार, सीन पता है क्या है फरूक, अगर तुम मुझे कोई इशारे में बात किसी को करोगे ना मेरे बारे में, आई स्वेयर मुझे इतना एक्सपीरियंस हो गया ना। अब हम लोग कैमरे के साथ खेलते हैं, ठीक है, आप मीडिया पर्सनालिटी तब तक नहीं बन सकते, आप टिकटॉकर तब तक नहीं बन सकते जब तक आपको एक कैमरे के साथ खेलना ना आए। तो इतना मुझे अंदाजा हो जाता है कि आप मेरे बारे में अच्छा बोले हैं बुरा बोले हैं। हम लोग गए शॉपिंग करने के लिए, मैं थक नहीं गई थी, मैंने ऐसे देखा लड़का एक बैठा हुआ था, वो कुछ गलत बोल रहा था। नहीं, तीन लड़के थे, एक गलत बोल रहा था, एक आपस में दरअसल गलत नहीं बोल रहा था वो, मैं बिल करवा रहा था, तीन लड़के थे और मैं उस जगह खड़ा था, कमल बैठी हुई थी थोड़ा मेरे से दूर, तो तीन लड़के थे। अब उनमें से दो लड़के कह रहे थे कि यार, वो मेरी तरफ इशारा कर रहे थे कि यार बंदे ने तस्वीर लेनी, मैंने इसके साथ पिक्चर लेनी है, मैं वो जो तीसरा था ना वो शोखा था, तीसरा ऐसे बैठा हुआ है सीट पर, और वो ना दो कह रहे हैं कि यार हम लोग इसके बड़े फैन हैं, पिक्चर बनानी है, वो आपस में डिस्कस कर रहे हैं, कमल उनकी बातें सुन रही है। तीसरा ऐसे बैठा हुआ कहता है कौन है, मैंने चपेड़ा तो नहीं खानिया मेरे को, ऐसे बोला। और मैंने ऐसे जानता नहीं होगा, नहीं जानता हूँ या ना जानता, शौकी होती है ना लड़के में, एक होती है आपका अपना। फिर आप लोगों ने क्या किया या कुछ नहीं किया, जुल्कर को तो पता नहीं था ना, मैं उसको देख रही हूँ और मुझे इंतहाई गुस्सा। अच्छा जुल्कर की आदत, और आपने कुछ नहीं किया। हाँ, मुझे वो रेस कोर्स वाला एपिसोड भी याद है, आप तो माइक उठा के ले आती थी कि मैंने इसको मैंने अपनी आदतों में बहुत चेंज किया है। जुल्कर बहुत काम है, जुल्कर मतलब कम रिएक्ट करते हैं, वैसे आजकल ज्यादा कर रहे हैं, लेकिन ये पहले की मैं बात कर रही हूँ कि जुल्कर बहुत कम रिएक्ट, मैं सच्ची कह रही हूँ, आजकल ये बहुत ज्यादा रिएक्ट कर रहे हैं, कुछ भी तो आपने कंट्रोल कर लिया उस वक्त? मैंने उस टाइम कंट्रोल किया, मैंने कहा जुल्कर का भी मूड नहीं खराब करना। हम लोग निकलने लगे ना, तो वो दो लड़के आए जुल्कर के पास, कहते भाई तस्वीर, मुझे भी कहते आप भी आ जाओ, मैंने कहा नहीं आप लें, जुल्कर आप तस्वीर ले ली। तो फिर मुझे ना मेरे दिल में अब मैं रुक नहीं रही थी, मैंने उससे कहा, मैंने कहा भाई एक बात कहूँ, कहते जी, मैंने कहा आपको पता है कि आप मुंह में चाहे दिल के अंदर भी कोई बात कर लेंगे ना, मैं पढ़ लूंगी आपको, मैंने उसे ये कहा। तो वो ना शर्मिंदा हो गया थोड़ा, कहते नहीं वो पागल सा है, मैं माजरत करता हूँ, मैं उसकी तरफ से माफी। मैंने कहा देखें मुझे कोई मसला नहीं है, आपको अगर हम पसंद है तो ठीक है, अगर नहीं पसंद तो हम आपको कौन सा कह रहे हैं कि हमें पसंद करो। आप कम से कम ऐसे नहीं करें कि आप किसी को गाली दे दे, बाद में उसे के पिक्चर बना लें। अब कम से कम ये बड़ा अजीब है यार, ये फारिग है यार, ये आएंगे आपके साथ तस्वीर भी बनवाएंगे और बाद में लोगों को दिखाएंगे भी। और यकीन माने हमारे आप में भी ये, आप अपने कमेंट्स पढ़ें, कमेंट्स में आधे से ज्यादा लोग वो जो आपको नीचे गाली दे रहे होते हैं या कह रहे होते हैं, आपको अब्यूज कर रहे होते हैं, डीएम में जाए, उनके पहले वाले मैसेज देखें और वो कहेंगे फरोख लव यू यार, लव हो गया तू यार, तेरा इंटरव्यू बड़ा कमाल से,
اور نیچے آ کے ماں بہن کی گالی کمنٹس میں وہ آپ کو گالی دے رہا ہو، تھوڑا سا آپ ہرٹ بھی ہو جاتے ہیں نہیں کہ یار یہ کیا ہے یار. ویسے اب تو عادی نہیں ہو چکے، اب نہیں اتنا، وہ سٹارٹنگ تو عادی ہو چکے ہیں کہ یار یہ ہوتا رہتا ہے. اب پتہ چل جاتا ہے. یہ جو آپ دونوں کی مشہوری ہے جسے کہتے ہیں شہرت ہے، اس کا آپ کو کبھی نقصان بھی پہنچا ہے؟ میرے خیال سے بہت دفعہ پہنچا ہے. کیسے؟ ہمارے گھر والے ہمیں کہیں شاپنگ پہ نہیں لے کے جاتے، وہ کہتے ہیں کہ تم لوگوں کو لے کے جائیں تو یہ ریٹ بڑھا دیتے ہیں. ہاں وہ سمجھتے ہیں بھائی یہ پیسے بہت سمجھتے تو وہ ٹھیک ہے کہ پیسے بہت زیادہ کماتے ہیں تو ہم بھی سمجھتے ہیں بہت کماتے ہیں آپ. یہ جو آج میرے سے ڈنڈی لگائی ہے نا آپ لوگوں نے، اپنے دونوں کے مائک چیک کرو، کور چڑھائے ہوئے، مجھے ایسے ہی بالکل یار وہ فیس ٹو فیس بات کرنا چاہ رہے تھے، اس میں بہت سی معاملات. اچھا آپ کے گھر کا ایک انسیڈنٹ ہوا جہاں پہ چوری ہوئی، مجھے یہ لگتا ہے، میں نے آپ سے پوچھا نہیں ہے لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ وہ چوری آپ لوگوں کی غفلت کی وجہ سے ہوئی. آپ اپنا گھر ایکسپوز کر رہے تھے اور چور بھی تو آپ کا فین ہو سکتا ہے. بالکل ہو سکتا ہے، ہو سکتا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے؟ میں بڑا چور ہمارا فین نہیں ہو سکتا، چور کو فین ایسا کام نہیں کر سکتا. ہم نے کبھی ولاگ میں بتایا کہ ہم پیسے ادھر رکھ رہے ہیں، ہم نے ولاگ میں یہ بتایا کہ ہم نے لوکر میں سونا نہیں رکھا. وہ تو جب گھر کے اندر گھسے گا تو جو اس کا دل کرے گا وہ کرے گا. نہیں ایسا نہیں ہے. پتا کیا مطلب وہ انسیڈنٹ کیسے ہوا کہ آپ بتا کے گئے تھے یا ہم کہیں جا رہے ہیں؟ آپ کے ویلاگز آتے ہیں نا تو لوگوں کو پتا ہے. اب میں بتاتا ہوں جہاں آپ رہتے تھے پہلے، اب آس پاس کے سب پورے جہان کو پتا چل گیا تھا کہ آپ لوگ ادھر رہتے ہیں. بالکل کبھی نہ کبھی تو بندے نے باہر نکلنا ہے، واک کرنی ہے، گاڑی میں جانا ہے، تو چور کو بھی پتا چل گیا ہوگا. بالکل چور آپ کے ویلاگز بھی دیکھتا ہوگا. بالکل دیکھتا ہوگا اور اسی کو ویلاگ سے پتا چلا ہوگا کہ آپ کچھ دنوں کے لیے کہیں پہ ادھر ادھر ہوئے ہیں. آپ کو نہیں لگتا یہ ایسے ہی ہوا تھا؟ نہیں ہمیں نہیں ایسے کیسے ہوا تھا؟ بیکاز اس میں اس لیے ہمیں اس طرح نہیں لگتا کہ ایک ہماری بھی نا لمٹس ہیں. ہم لوگوں نے لمٹس رکھی ہوئی ہیں اپنی کہ یار ہم لوگوں نے اس قدر اپنے ولاگ میں ایک چیز کو دکھانا ہے، یہ نہیں دکھانا. ٹھیک ہے، ہر کریٹر نے اپنی لمٹس رکھی ہوتی ہیں، ہم لوگوں نے بھی رکھی ہوئی ہے. اور ہمارا کچھ سین یہ بھی ہوتا ہے کہ اکثر ہماری جو چیز 2 دن پہلے دکھائی جا رہی ہوتی ہے وہ ریکارڈ پہلے سے بھی 2 دن پہلے ہوئی. کوئی ہفتہ پہلے نہیں کہ آپ اس جگہ پہ موجود ہو جاتے ہیں. ہم اس طرح کرتے ہیں ہوتا ہے. اور کبھی کبھار کریٹر یا کوئی بھی پرسنالٹی اپنی سیکیورٹی کو فرسٹ پرائیورٹی پر رکھتا ہے. اور اگر آپ یہ کہیں نہیں، اور اگر آپ یہ کہیں کہ ہماری جی اسٹوری سے لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ ابھی آپ ادھر ہیں، تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ میں 10 دن پہلے والی اسٹوری سیو کر کے رکھ لیتی ہوں. اور میں نے بہت دفعہ ایسے کیا. آپ لوگ کہیں پہ گئے تھے؟ ہم لوگ ان دنوں میں دراصل سیلاب زدگان کے لیے ڈونیشن اکٹھے کر رہے تھے. اب دیکھیں بات سنیں، اس میں ذرا فرق ہے. بالکل سیلاب لوگوں کو پتا تھا کہ سیلاب ابھی آیا ہوا ہے، یہ ابھی وہاں پہ جا کے جو کر رہے ہیں ابھی کر رہے ہیں. وہ ولاگ تو پرسوں آیا نا، وہ ولاگ کتنا نقصان دیکھیں آج ہم گئے ہیں، ولاگ تو اس کا کل آئے گا نا، پر چوری تو آج ہوئی تھی. کتنا نقصان ہوا؟ 35 لاکھ روپے کا ہمارا نقصان. 35 سے 40. اور بعد میں ریکوری ہوئی، واپس آیا کچھ؟ ریکوری ہماری 10% ضرور پنجاب پولیس نے کی. بالکل وہ بھی نقدی. زندہ باد. آج کل کے دور میں 10% کیا 10% ہو جاتی ہے. 35 لاکھ میں سے 10%. دراصل 8 مہینے پہلے چور پکڑ لیے انہوں نے. جی بالکل. تو چور 90% کھا چکے تھے. بلکہ جو ان کے پاس سے نقدی، پنجاب پولیس نے جیب میں سے تو نہیں کر کے دیے یار، یہ نقدی ان کے پاس سے جو برآمد ہوا ہے نا وہ ہمیں ملا ہے. نہیں سونا وغیرہ بھی لے کے گئے تھے؟ وہ بھی نہیں. اور جتنی چیزیں قیمتی تھیں نہیں ملی، کچھ نہیں ملی. یو پی ایس بھی لے کے تھے، یو پی ایس تک لے کر بس میک بک رہ گئی تھی. اس بندے نے، بس آپ کیلکولیٹ کر لیں 35 کا 10% کیا ہوتا ہے. اس بندے نے اسپیشل بیگ اوپر سے نکالا ہے. اب چوروں کو اتنا میں کہہ رہی تھی اس کے پاس ٹائم کیسے کہ ہمارا بیگ پیک اوپر پڑا ہوا، اس نے بیگ پیک نکالا ہے. اس اور وہ خواتین، ہاں خواتین تھی، چور خواتین تھی. بیکاز انہوں نے میری چیزوں کو بہت کم رکھا تھا، کنول کے کپڑے، جویلری. آپ کو پولیس نے بتایا کہ کتنے لوگ پکڑے گئے؟ 2 خواتین تھی بس. اور آپ یہ دیکھیں اس نے ساری بیبیاں والی چیزیں نکالی. اور جب ریکوری ہوئی ہماری اس چیز پہ لڑائی ہوئی، میں نے کہا آدھے پیسے میرے آدھے تمہارے. ذوالفقار نے کہا صرف کیش ملا آپ کو؟ کیش ملا، کیش. تو پھر اس وجہ سے اور بے شمار وجوہات سے آپ نے اپنا گھر بدل لیا؟ نہیں، گھر ہم لوگوں نے بدلنا تھا پہلے، آلریڈی بدلنا تھا. وہ تو لیا تھا میرے سامنے لیا تھا. ہاں لیکن نہیں، وہ تو ہم لوگوں نے تھوڑا سا جلد بازی میں لیا تھا، شادی کے چکروں میں. شادی سے کوئی 6 دن پہلے نہیں 1 مہینہ پہلے آپ لوگوں نے ڈیکوریٹ کیا تھا، ڈیکور سب کچھ ہوا تھا. وہ سب کچھ کیا تھا لیکن اس کو اس طرح سے نہیں کیا تھا. اب جو سمجھتے ہیں کہ اب جو آپ نے گھر لیا
یہ بہترین گھر ہے اب آپ کے لیے. جی بالکل, بیکاز ہم لوگوں نے اپنے پچھلے گھر میں کوئی غلطیاں اگر رکھی بھی تھی سیکیورٹی کے لحاظ سے, وہ آپ نے کور کر لی. تو سنا اس کے بعد آپ گن بھی کیری کرنا شروع ہو گئے. نہیں ایسا بالکل کیا میں نے سمجھا کہ گن کیری کرنا. ہاں ہم لوگوں نے 4 پستولیں رکھی ہوئی ہیں, اور اگر آپ کو میرا موٹاپا نظر آ رہا ہے تو میں نے پستولیں رکھی ہوئی ہیں. اچھا